سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ اردو کلام اردو کلام کے دو تین اشعار ہیں اودے وچ میرے خیال چ تسلیم بھائی اگر جی بالکل جیسے آپ کا دل کرے جو جس کلام میں آپ کا دل کرے ٹھیک ہاں تو آپ ڈیسائیڈ کر لیجئے گا جس میں آپ کا دل کرے اس میں آپ تشریف لے آئیے گا کیونکہ یہ احسان بھائی کی بھی اس میں خواہش ہے اس دوستوں کی خواہش ہے کہ مل کے ہم لوگ ایک کوئی ایک کلام پیش کریں تو اس میں تسلیم بھائی ضرور ساتھ دیں گے بڑی اچھی کیفیت ایک اچھا ماحول بن جاتا ہے اور اتنی خوبصورت محفل میں اچھا ماحول تو پہلے ہی ہے اور زیادہ گڑ ڈال جاتا ہے بیچ میں تو اردو کلام ہے اتنی شدید اب تو ہے اتنی شدید اب تو تمنا اے مدینہ ہے اتنی شدید اب تو ہے اتنی شدید اب تو سانس سے آتی ہے صدا مدینہ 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 مر کے اپنے اپنی اداؤں پہ امر ہو جاؤں ان کی دہلیز کے قابل میں اگر ہو جاؤں اور ان کی راہوں پہ مجھے اتنا چلانا یارب کہ سفر کرتے ہوئے گرد سفر ہو جاؤں اور آرزو اب جو مسفر کوئی ہے تو یہ ہے جتنا باقی ہوں مدینے میں بسر ہو جاؤں مدینہ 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 کا پھر کون کون کر سکتا ہے اونچی آواز میں سب کر سکتے ہیں تو جن کے پاس جھنڈے ہیں وہ جھنڈے لہرائے جن کے پاس ہاتھ ہیں وہ ہاتھ لہرائے اور مدینہ مدینہ کرے یا اللہ جیدی جتنی اچھی آواز ہوے اتنی جلدی مدینہ پاک چلا جاوے مدینہ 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 کروں آپ کا چراغا یوں تیرے روزے کی جالی پر کہ آنکھوں کے دیے رکھ دوں تیرے روزے کی جالی پر اور ہزاروں بار گر اللہ مجھ کو خلق فرما دے تو میں ہر بار مٹ جاؤں تیرے روزے کی جالی پر مدینہ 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 ہر سانس سے آتی ہے صدا مدینہ صدا مدینہ وہ جس نے درِ
बादशाह पे गुदरी बिछा दी, जिसे मिल गया मुस्तफा जैसा वाली, सवाली नहीं उनके दर का सवाली, इधर उनका दामन उधर उनकी जाली, इधर उनका दामन उधर उनकी जाली, ना ये हाथ खाली ना वो हाथ खाली। सुकून मिलेगा तभी जब मदीने जाऊंगा। सवाल ये है कि मैं कब मदीने जाऊंगा। मेरे आका मुझे तैबा में बुला लो। अल्हम्दुलिल्लाह, ये सबकी ख्वाहिश है, ख्वाहिश है, सबकी ख्वाहिश है, सब मदीना पाक जाना चाहते हैं। तो जरा मिल के बुलंद आवाज से, आता मेरे आका मुझे तैबा पे बुला लो, आका मेरे आका मुझे तैबा पे बुला लो। नगीना लिख दे, सामी ना हो जिसका वो नगीना लिख दे, और ए कातिबे तकदीर हम सब की किस्मत में मदफन के लिए सिर्फ मदीना लिख दे। सोने ये देती है तमन्ना मदीना, हर सांस से आती है सदा रहा।